औज़ुबिल्लाहिमिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, उम्मीद करता हूँ आप सब खैर खैरियत से होंगे। आज जो मेरी वीडियो बनाने का जो मौजू है वो इस तरह का है कि मैं दो टीमें बनाऊंगा, टीम ए और टीम बी। दोनों से इस्लाम के मतलब कुछ सवालात मैं पूछूंगा इनसे जो मैंने इकट्ठे किए हुए। तो जो भी इनमें से टीम पहले नंबर पर रहेगी उसको मैं भी अप्रिशिएट करूंगा और आप लोगों ने भी अप्रिशिएट करना है। तो देखिए, आज मैंने इकट्ठा किया है छोटे छोटे बच्चों को, इनकी मैंने दो टीमें बना दी हैं। तो अभी मैं इनसे सवालात शुरू करने वाला हूँ। तो आपने पूरी वीडियो देखनी है। अगर आपको वीडियो पसंद आती है तो वीडियो को लाइक और प्यारा सा एक कमेंट्स करना है अगर इसमें कोई कमी पेशी आती है तो, और चैनल को सब्सक्राइब आप लोगों ने लाजमी करना है। देखते रहिए वीडियो। जी तो नाज़रीन, मैंने दो टीमें बना दी हैं। ये ज़ैन, ज़ुहैब और पकीज़ा की टीम ए है, और इसके साथ एहसन नदीम, अलीज़े फ़ातिमा और सुबहान नदीम, आमना बीबी, ये टीम बी है जी। अभी इनसे मैं सवाल करूँगा। सबसे पहले टीम ए से सवाल है मेरा, इंसान को किस बुनियाद पर दूसरी मखलूक पर फजीलत हासिल है? सवाल दोबारा सुन लें। इंसान को किस बुनियाद पर दूसरी मखलूक पर फजीलत हासिल है? अगर टीम ए को जवाब आता है तो हाथ खड़ा करें। अच्छा जी, टीम ए जी सवाल का जवाब नहीं दे सकती। यही सवाल मैं टीम बी से करता हूँ जी। टीम बी, आपको पता है इसका जवाब? जी बताएं जी। इंसान को अक्ल, शऊर और इल्म दिया गया है, इसलिए इंसान दूसरी मखलूक़ात से अफजल है। वेरी गुड जी, आपका एक हो गया पॉइंट। अच्छा, सवाल नंबर 2 है जी, सफाई के बारे में एक हदीस का तर्जुमा लिखें। ये सवाल है मेरा टीम ए से। सफाई निस्फ़ ईमान है। जिंदाबाद जी, बिल्कुल जवाब सही है जी। सफाई पकीज़गी निसफ ईमान है, बिल्कुल सही जवाब है जी इनका। एक पॉइंट इनका भी हो गया जी। अब भी मैं सवाल करता हूँ टीम बी से। सवाल मेरा ये है, सेहतमंद रहने के लिए क्या ज़रूरी है? सवाल मेरा दोबारा सुन लें। सेहतमंद रहने के लिए ऐसी कौन सी चीज़ है जो ज़रूरी है? जी, सेहतमंद रहने के लिए हमें पाकीज़गी को अपनाना पड़ेगा। जवाब है बिल्कुल सही। सेहतमंद रहने के लिए ज़रूरी है कि सफाई और तहारत को आदत का हिस्सा बनाए। बिल्कुल सही जवाब है जी। अच्छा, अभी मैं फिर सवाल करता हूँ जी टीम ए से। टीम ए से मेरा सवाल है, ज़मीन पर बसने वाली मखलूक़ात में से सबसे अफजल मखलूक कौन सी है? इंसान। वेरी गुड, आपका जवाब बिल्कुल सही है। अभी मैं नेक्स्ट सवाल पूछता हूँ टीम बी से। सवाल ये है कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कौन सी चीज़ इस्तेमाल करके या खाकर मस्जिद में आना से मना फरमाया है? बदबूदार। माशाल्लाह जी, बिल्कुल सही जवाब है जी। बदबूदार चीज़ इस्तेमाल करके मस्जिद में आना से मना फरमाया। ख़ास तौर पर जो प्याज है वो आप खाकर मस्जिद में नहीं जा सकते। सवाल नंबर नेक्स्ट है जी, 5 नंबर सवाल था टीम ए। आपसे सवाल है जी, हज़रत उस्मान रज़ी अल्लाह ताला अन्हु के वालिद साहब का नाम क्या था? चले जी, यही सवाल मैं टीम बी से करता हूँ जी। टीम बी, आप इसका जवाब दें जी। अनान। हज़रत अनान, बिल्कुल सही जवाब है जी। अगला सवाल मैं टीम ए से है मेरा। यहाँ पे टीम ए जवाब देगी, हज़रत उस्मान रज़ी अल्लाह अन्हु नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से उम्र में कितने छोटे थे? 6 साल। सवाल बिल्कुल सही है जी।
صحیح جواب دیا جی بالکل انہوں نے 6 سال ہی چھوٹے تھے. اچھا اگلا سوال کچھ اس طرح کا ہے کہ حضرت عثمان رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا لقب کیا تھا اور اس کے معنی بھی بتائیں. ٹیم اے سے سوال ہے میرا جی. ان کا لقب غنی تھا. نہیں جی یہی سوال میرا ٹیم بی سے ہے جی. آپ کا لقب دو نور العین تھا. اس کا مطلب کہ حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی 2 بیٹیاں آپ کے نکاح میں تھی, اس لیے آپ کو دو نور العین کہا جاتا ہے. ماشاء اللہ جی بالکل صحیح جواب ہے جی, بالکل صحیح جواب ہے جی. اگلا سوال ہے جی حضرت عثمان رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی 2 خوبیاں بتائیں. ٹیم بی. آپ حضرت عثمان رضی اللہ عنہ سے فرشتے بھی حیا کرتے تھے اور آپ حیادار تھے. اس کا جواب ہے جی شرم و حیا تھی. دوسری آپ سخی تھے. آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ فرشتے بھی عثمان رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے حیا کرتے ہیں. جی جواب بالکل درست ہے جی. اچھا اگلا سوال ہے جی ٹیم اے سے میرا سوال ہے آسمانی کتابیں کتنی ہیں؟ 4. ماشاءاللہ جی بالکل صحیح جواب ہے جی. آسمانی کتابیں بالکل 4 ہیں. ابھی ٹیم بی سے میرا سوال ہے ان 4 کتابوں کے نام بتائیں. تورات, زبور, انجیل اور قرآن مجید. ماشاءاللہ جی بالکل صحیح جواب ہے جی, بالکل صحیح جواب ہے جی. اچھا نیکسٹ سوال ہے, نیکسٹ سوال پہلے سن لیں. تورات مقدس کس نبی پہ نازل ہوئی؟ ٹیم اے جواب دے گا جی اس کی. ٹیم اے کا جواب ہے جی کہ حضرت عیسیٰ علیہ السلام پہ تورات نازل ہوئی تھی. حضرت عیسیٰ علیہ السلام. غلط جواب ہے جی. اس کا صحیح جواب ہے ٹیم بی سے پوچھتے ہیں. حضرت داؤد علیہ السلام. غلط جواب ہے جی آپ کا بھی. اس کا صحیح جواب سن لیں جی. تورات مقدس حضرت موسیٰ علیہ السلام پہ نازل ہوئی تھی. اگلا سوال سن لیں جی. انجیل مقدس کون سے نبی پہ نازل ہوئی تھی؟ ٹیم اے اس کا جواب دے گی جی. حضرت عیسیٰ علیہ السلام پر. حضرت عیسیٰ علیہ السلام پہ جواب بالکل درست ہے جی. اچھا نیکسٹ سوال ہے جی حضرت داؤد علیہ السلام پہ کون سی آسمانی کتاب نازل ہوئی تھی؟ زبور. بالکل صحیح جواب ہے جی. زبور مقدس حضرت داؤد علیہ السلام پر نازل ہوئی تھی. جواب بالکل درست ہے جی. اگلا سوال ہے قرآن مجید کی زبان کون سی ہے؟ عربی. اوہ ماشاء اللہ جی, ماشاء اللہ جی. جواب بالکل درست ہے جی. اچھا اگلا سوال ہے جی ٹیم بی سے میرا یہ سوال ہے اللہ تعالیٰ کی چھوٹی کتابیں ان کو کیا کہا کرتے تھے؟ چھوٹی کتابوں کو ہم کس نام سے بلاتے ہیں؟ صحیفے. صحیفے بالکل صحیح جواب ہے جی. جواب بالکل صحیح ہے جی. اگلا سوال ہے جی سوال ٹیم اے سے اسلام کے ارکان کتنے ہیں؟ 5. ابھی یہی سوال میرا ٹیم بی سے ہے کہ بتائیں ذرا کہ وہ کون کون سے ہیں. ٹیم بی. کلمہ طیبہ, نماز, روزہ, زکوٰۃ, حج. ماشاءاللہ جی بالکل صحیح جواب ہے جی. نیکسٹ سوال ہے جی بڑا امپورٹنٹ سوال ہے. سوال یہ ہے کہ
روزے کا مفہوم بتانا ہے. آپ دونوں ٹیموں میں سے کون سی ٹیم بتائے گی جی؟ دونوں ٹیموں میں سے کون سی ٹیم روزے کا مفہوم بتائے گی؟ ہم بتائیں گے. جی بتائیں جی. روزے کے معنی ہے صوم. روزے کو عربی میں صوم یا صیام کہا گیا ہے. اس کے معنی ہے رک جانا. شرع اسلام میں وہ پتہ جس میں انسان صبح طلوع فجر سے لے کر غروب آفتاب تک کھانے پینے اور دیگر جائز نفسانی خواہشات سے رکا رہے, اسے صوم یعنی روزہ کہتے ہیں. ماشاءاللہ جی, بالکل صحیح جواب ہے جی. ابھی آپ میں سے کوئی ٹیم بی سے پہلا کلمہ اور اس کا ترجمہ کوئی بتانا چاہتا ہے تو سامنے ہے, کھڑا ہو جائے بیٹا. اچھا, پہلا کلمہ پڑھو اور اس کا ترجمہ بتاؤ. پہلا کلمہ تحیت یمینی پاک لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ. اللہ کے سوا اور کوئی عبادت کے رائے حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم اللہ کے رسول ہیں. ماشاءاللہ جی, بالکل صحیح جواب ہے جی. ابھی میں ٹیم اے سے سوال کروں گا جی, اس میں سے کوئی بچہ یا بچی پہلا کلمہ اور اس کا ترجمہ. جی بیٹا کھڑے ہو جائیں. پہلا کلمہ تحیت یمینی پاک لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ. ترجمہ اللہ کے سوا اور کوئی عبادت کے لائق نہیں, محمد صلی اللہ علیہ وسلم اللہ کے رسول ہیں. ماشاءاللہ جی. دوسرا کلمہ شہادت. شہادت میں گواہی دینا. اشہد ان لا الہ الا اللہ وحدہ لا شریک لہ واشہد ان محمدا عبدہ ورسولہ. میں گواہی دیتی ہوں کہ اللہ کے سوا اور کوئی عبادت کے لائق نہیں, وہ اکیلا ہے, اس کا کوئی شریک نہیں. محمد صلی اللہ علیہ وسلم اللہ کے بندے اور اس کے رسول ہیں. ماشاءاللہ جی, ماشاءاللہ جی. یہ پکیز فاطمہ بہت اچھا جواب دیا ہے جی, بالکل صحیح جواب ہے. ابھی آپ میں سے کوئی بچی یا بچہ سیرت نبی پہ کوئی سپیچ کرنا چاہتا ہے تو وہ کھڑا ہو جائے. ٹیم اے یا ٹیم بی, آپ کریں گے؟ چلیں شروع ہو جائے. پیارے دوستو السلام علیکم. میرا آج کا موضوع ہے سیرت نبی حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم. یہ توازی ہے جس کے بیان کے لیے ساری دنیا کے درختوں کو قلم بنا دیا جائے, سمندر کو پانی کو روشنائی بنا دیا جائے اور مصر کے قسمت خلا کو کوڑا بنا دیا جائے تو انگوان کیا جا سکتا ہے کہ قلم ختم ہو جائیں گے, روشنائی ختم ہو جائیں گی, سمندر کا پانی سوکھ جائے گا, لیکن ہمارے پیارے صلی اللہ علیہ وسلم کی سیرت مکمل پائے گی. ماشاءاللہ جی, ماشاءاللہ جی, بہت اچھا جی, بہت اچھا جی. اچھا, آج یہ تقریب ختم ہو جاتی ہے جی, اور اس کے جو ونر ہیں وہ ہے جی ٹیم بی. کلیپنگ ہو جائے جی ان کے لیے جی. سارے جواب بالکل صحیح دیے ہیں جی انہوں نے. ٹیم اے نے بھی اچھے جواب دیے ہیں, لیکن تھوڑی سی محنت کی ضرورت ہے.